बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा, आज हम रोजमर्रा और मुहावरे में फर्क समझने की कोशिश करेंगे। रोजमर्रा मुहावरा रोजमर्रा अहले जुबान के मुताबिक बदलता रहता है, जबकि मुहावरा अहले जुबान भी बदल नहीं सकते। मुहावरे में अहले जुबान भी तब्दीली नहीं कर सकते। रोजमर्रा में एक लफ्ज भी हो सकता है। मसलन, मैं रोज सुबह मुताला करता हूं, इसमें रोज रोजमर्रा है। मेरी आंख में शदीद दर्द है, इसमें आंख रोजमर्रा है। कितना बड़ा पत्थर है, पत्थर इसमें रोजमर्रा है। अजीज तलबा, रोजमर्रा में एक लफ्ज भी हो सकता है। मुहावरे में कम से कम 2 अल्फाज होते हैं। मसलन, शल हो जाना, पत्थर हो जाना, दिया सलाई दिखाना, भाना, रोज कुआं खोदना, रोज पानी पीना। रोजमर्रा हकीकी मानों में होता है। अजीज तलबा, रोजमर्रा हकीकी मानों में होता है। मसलन, शजरकारी। अजीज तलबा, शजरकारी, आपको शजरकारी ही कहना पड़ेगा, आप दरख्तकारी नहीं कह सकते। आंख मचोली, आपको आंख मचोली ही कहना होगा, आप चश्म मचोली या दीदा मचोली नहीं कह सकते, क्योंकि अहले जुबान ने ये अहले जुबान का उसलूब है, अहले जुबान का तरीका है। शिकम सैर, आप शिकम सैर को पेट सैर नहीं कह सकते। पेट भर को शिकम भर नहीं कह सकते। दिन भर को रोज भर नहीं कह सकते, आपको दिन भर ही कहना होगा। एक दो को आप एक और दो नहीं बोल सकते, एक दो ही बोलना होगा। दो चार रुपये दे दो, आपको 2-4 ही बोलना पड़ेगा, 2 और 4 नहीं बोल सकते। मुहावरा मजाजी मानों में होता है। मसलन, हाथ पीले होना। अजीज तलबा, हाथ पीले होना यानी शादी होना, शादी करना। रंग लाना यानी नतीजा सामने आना। रंग चढ़ना यानी माहौल का असर होना। बरगोबार लाना यानी नतीजा सामने आना। सर उठाना, अब सर उठाना यानी किसी का सर उठाना नहीं, बल्कि सर उठाना यानी सरकशी करना, बगावत करना। इस तरह मुहावरा मजाजी मानों में होता है। रोजमर्रा में इस्म होना जरूरी है। मसलन, भेड़ चाल, दिन ब दिन, आए दिन, रोज बरोज, 9-2-11, शब व रोज, रात भर। मुहावरे में फेल होना जरूरी है। मसलन, आंखें चार होना, आंखें चुराना, जान खाना, रट लगाना, सरफराज करना वगैरह। अजीज तलबा, रोजमर्रा में एक लफ्ज भी हो सकता है, जबकि मुहावरे में कम से कम 2 अल्फाज होते हैं। मसलन, मैं रोज सुबह मुताला करता हूं, इसमें रोजमर्रा है। मेरी आंख में शदीद दर्द है, आंख इसमें रोजमर्रा है। कितना बड़ा पत्थर है, पत्थर इसमें रोजमर्रा है। आप पत्थर की जगह संग इस्तेमाल नहीं कर सकते। यहां आंख की जगह चश्मे इस्तेमाल नहीं कर सकते। और यहां रोज के माने जबकि दिन होते हैं, लेकिन यहां पर दिन आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि वो अहले जुबान का उसलूब नहीं है। उसके बाद मुहावरा देखिए, मुहावरे में कम से कम 2 अल्फाज होते हैं। शल होना, पत्थर होना, दिया सलाई दिखाना, भाना, रोज कुआं खोदना, रोज पानी पीना।
عزیز طلبہ، روزمرہ حقیقی معنوں میں ہوتا ہے، حقیقی معنوں پر مبنی ہوتا ہے، جبکہ محاورہ مجازی معنوں میں ہوتا ہے، مجازی معنوں پر مبنی ہوتا ہے۔ آئیے مثالوں کے ذریعے سمجھیں گے۔ شجر کاری، عزیز طلبہ آپ درخت کاری نہیں بول سکتے۔ آنکھ مچولی کو آپ چشم مچولی نہیں بول سکتے، دیدہ مچولی نہیں بول سکتے۔ شکم سیر کو آپ پیٹ سیر نہیں بول سکتے، پیٹ بھر کو آپ شکم بھر نہیں بول سکتے۔ دن بھر کو آپ روز بھر نہیں بول سکتے۔ ایک دو کو ایک دو ہی بولنا پڑے گا، اور دو چار کو دو چار ہی بولنا ہوگا، کیونکہ اہل زبان کا اسلوب ہے، یہ اہل زبان کا طور طریقہ ہے عزیز طلبہ۔ جبکہ محاورہ، عزیز طلبہ، محاورہ مجازی معنوں میں ہوتا ہے، مجازی معنوں پر مبنی ہوتا ہے۔ محاورہ ہاتھ پیلے ہونا، ہاتھ پیلے ہونا یعنی کسی کے ہاتھ پیلے نہیں ہونا بلکہ شادی ہونا۔ رنگ لانا، رنگ لانا بلکہ یعنی نتیجہ سامنے آنا۔ رنگ چڑھنا، کسی کے اوپر رنگ چڑھنا نہیں بلکہ رنگ چڑھنا یعنی ماحول کا اثر ہونا۔ برگ و بار لانا یعنی نتیجہ سامنے آنا۔ سر اٹھانا یعنی سرکشی کرنا، بغاوت کرنا۔ عزیز طلبہ، روزمرہ میں اسم ہونا ضروری ہے، جبکہ محاورے میں فعل ہونا ضروری ہے۔ روزمرہ، آئیے مثالوں کے ذریعے سمجھتے ہیں۔ روزمرہ بھیڑ چال، دن بدن، آئے دن، روز بروز، 9 2 11، شب و روز، رات رات بھر۔ رات رات بھر کو آپ شب شب بھر نہیں بول سکتے، یہی آپ کو استعمال کرنا ہوگا جو اہل زبان بولتے ہیں۔ اس کے بعد عزیز طلبہ، محاورہ، محاورے کو دیکھیے۔ آنکھیں چار ہونا، آنکھیں چرانا، جان کھانا، رٹ لگانا، سرفراز کرنا۔ عزیز طلبہ، ہم نے کیا سیکھا؟ اہل زبان، اہل زبان یعنی زبان بولنے والے لوگ، اہل زبان یعنی زبان کے ماہر لوگ، اہل زبان یعنی مادری زبان پر عبور رکھنے والے، اہل زبان یعنی وہ لوگ جو زبان پر مکمل عبور رکھتے ہیں، اہل زبان یعنی کسی زبان کے ماہرین۔ عزیز طلبہ، روزمرہ، روزمرہ یہ سب روزمرہ کی مثالیں ہیں عزیز طلبہ۔ روزمرہ شکم سیر، عزیز طلبہ شکم یعنی پیٹ، شکم یعنی پیٹ، شکم سیر یعنی پیٹ بھر۔ عزیز طلبہ لیکن آپ جیسے شکم یعنی پیٹ، آپ جو ہے تو پیٹ سیر استعمال نہیں کر سکتے، پیٹ سیر استعمال نہیں کر سکتے، آپ کو شکم سیر ہی استعمال کرنا ہوگا۔ اب یہ پیٹ بھر، شکم یعنی پیٹ، آپ جو ہے تو شکم بھر استعمال نہیں کر سکتے، کیونکہ زبان کے ماہر لوگوں نے اس کو مخصوص بنا رکھا ہے، آپ کو شکم سیر اور پیٹ بھر ہی استعمال کرنا ہوگا۔ روز، عزیز طلبہ روز یعنی دن۔ مثال کے طور پر میں روز اسکول جاتا ہوں، تو آپ کو روز کی جگہ آپ دن استعمال نہیں کر سکتے، آپ اس طرح استعمال نہیں کر سکتے میں دن اسکول جاتا ہوں، دن یعنی روز، آپ کو اس طرح ہی بولنا ہوگا میں روز اسکول جاتا ہوں۔ آنکھ، عزیز طلبہ آنکھ یعنی چشم، میری آنکھ میں درد ہے، آپ اس طرح نہیں بول سکتے میری چشم میں درد ہے، آنکھ ہی استعمال کرنا ہوگا۔ نالائق، نالائق، عزیز طلبہ نا یعنی غیر، آپ غیر لائق استعمال نہیں کر سکتے، آپ کو نالائق ہی استعمال کرنا ہوگا۔ 19 20، 19 20 کے لیے آپ اس طرح نہیں استعمال کر سکتے، 19 اور 20 آپ کو 19 20 ہی استعمال کرنا ہوگا۔ آئے دن، آئے دن، دن یعنی روز، آپ آئے روز استعمال نہیں کر سکتے، آپ کو آئے دن ہی استعمال کرنا ہوگا۔ دن بدن، دن یعنی روز، آپ
रोज ब दिन इस्तेमाल नहीं कर सकते, आपको दिन ब दिन ही इस्तेमाल करना होगा। रोज बरोज, रोज यानी दिन, आप दिन बरोज इस्तेमाल नहीं कर सकते, आपको रोज बरोज ही इस्तेमाल करना होगा। 2 4, आप 2 4 की जगह आप 2 और 4 नहीं इस्तेमाल कर सकते, आपको 2 4 ही इस्तेमाल करना होगा। इसे ही रोजमर्रा कहते हैं। जू का तू, अल्फाजों को जू के तू इस्तेमाल करना, जैसा जुबान के माहिर लोगों ने जो मखसूस कर रखा है वही आपको, उन्हीं अल्फाजों का आपको इस्तेमाल करना होगा। अजीज तलबा, रोजमर्रा की तारीफ समझ लीजिए। रोजमर्रा 2 या 2 से ज्यादा ऐसे अल्फाज, अजीज तलबा एक लफ्ज भी हो सकता है, 2 या 2 से ज्यादा ऐसे अल्फाज का मजमुआ जो अहले जुबान, अजीज तलबा अहले जुबान यानी किसी जुबान के माहिर, अहले जुबान यानी किसी जुबान के माहिर, वो लोग जिनकी मादरी जुबान हो और उस पर उनको मुकम्मल उबूर हासिल हो, अहले जुबान कहलाते हैं। 2 या 2 से ज्यादा ऐसे अल्फाज का मजमुआ जो अहले जुबान की बोलचाल के मुताबिक अपने हकीकी मानों में इस्तेमाल होता हो, रोजमर्रा कहलाता है। मसलन, तुम दिन ब दिन लापरवाह होते जा रहे हो। इस जुमले में दिन ब दिन दुरुस्त रोजमर्रा है, दिन ब दिन दुरुस्त रोजमर्रा है जो अहले जुबान की बोलचाल के मुताबिक है। अगर हम इसे रोज बरोज यानी दिन ब दिन की जगह रोज बरोज कहें या लिखें तो ये अहले जुबान की बोलचाल के मुताबिक नहीं बल्कि खिलाफ होगा। हालांकि इस तरह बोलने या लिखने में मानी व मतलब में फर्क नहीं पड़ता। रोजमर्रा अहले जुबान का मखसूस उस्लूब, अजीज तलबा उस्लूब यानी तर्ज, तरीका, रविश, उस्लूब है, आप इसमें रद्दो बदल नहीं कर सकते। अजीज तलबा, आपको जू का तू, जैसा का वैसा, जू का तू, जैसा का वैसा आपको इस्तेमाल करना होगा जो अहले जुबान इस्तेमाल करते हैं। अजीज तलबा, रोजमर्रा के लुग़वी मानी समात फरमाइए। रोजमर्रा, इसके डिक्शनरी के मानी, डिक्शनरी में जो मानी है इसके वो समझिए। रोजमर्रा यानी हर रोज, रोजमर्रा यानी हर दिन, रोजमर्रा यानी रोजाना, रोजमर्रा यानी हमेशा, रोजमर्रा यानी मुतवातिर, रोजमर्रा हर रोज की गुफ्तगू, बोलचाल, बातचीत, तकिया कलाम। अजीज तलबा, रोजमर्रा की तारीफ समझ लीजिए। रोजमर्रा 2 या 2 से ज्यादा ऐसे अल्फाज, अजीज तलबा एक लफ्ज भी हो सकता है, 2 या 2 से ज्यादा ऐसे अल्फाज का मजमुआ जो अहले जुबान, अजीज तलबा अहले जुबान यानी किसी जुबान के माहिर, अहले जुबान यानी किसी जुबान के माहिर, वो लोग जिनकी मादरी जुबान हो और उस पर उनको मुकम्मल उबूर हासिल हो, अहले जुबान कहलाते हैं। 2 या 2 से ज्यादा ऐसे अल्फाज का मजमुआ जो अहले जुबान की बोलचाल के मुताबिक अपने हकीकी मानों में इस्तेमाल होता हो, रोजमर्रा कहलाता है। मसलन, तुम दिन ब दिन लापरवाह होते जा रहे हो। इस जुमले में दिन ब दिन दुरुस्त रोजमर्रा है, दिन ब दिन दुरुस्त रोजमर्रा है जो अहले जुबान की बोलचाल के मुताबिक है। अगर हम इसे रोज बरोज
یعنی دن بدن کی جگہ روز بروز کہیں یا لکھیں تو یہ اہل زبان کی بول چال کے مطابق نہیں بلکہ خلاف ہوگا۔ حالانکہ اس طرح بولنے یا لکھنے میں معنی و مطلب میں فرق نہیں پڑتا۔ روزمرہ اہل زبان کا مخصوص اسلوب، عزیز طلبہ اسلوب یعنی طرز، طریقہ، روش، اسلوب ہے، آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے۔ عزیز طلبہ آپ کو جوں کا توں، جیسا کا ویسا، جو کا توں، جیسا کا ویسا آپ کو استعمال کرنا ہوگا جو اہل زبان استعمال کرتے ہیں۔ روزمرہ، روزمرہ یہ سب روزمرہ کی مثالیں ہیں عزیز طلبہ۔ روزمرہ شکم سیر، عزیز طلبہ شکم یعنی پیٹ، شکم یعنی پیٹ، شکم سیر یعنی پیٹ بھر۔ عزیز طلبہ لیکن آپ جیسے شکم یعنی پیٹ، آپ جو ہے تو پیٹ سیر استعمال نہیں کر سکتے، پیٹ سیر استعمال نہیں کر سکتے، آپ کو شکم سیر ہی استعمال کرنا ہوگا۔ اب یہ پیٹ بھر، شکم یعنی پیٹ، آپ جو ہے تو شکم بھر استعمال نہیں کر سکتے کیونکہ زبان کے ماہر لوگوں نے اس کو مخصوص بنا رکھا ہے، آپ کو شکم سیر اور پیٹ بھر ہی استعمال کرنا ہوگا۔ روز، عزیز طلبہ روز یعنی دن، مثال کے طور پر میں روز اسکول جاتا ہوں تو آپ کو روز کی جگہ آپ دن استعمال نہیں کر سکتے، آپ اس طرح استعمال نہیں کر سکتے میں دن اسکول جاتا ہوں، دن یعنی روز، آپ کو اس طرح ہی بولنا ہوگا میں روز اسکول جاتا ہوں۔ آنکھ، عزیز طلبہ آنکھ یعنی چشم، میری آنکھ میں درد ہے، آپ اس طرح نہیں بول سکتے میری چشم میں درد ہے، آنکھ ہی استعمال کرنا ہوگا۔ نالائق، نالائق عزیز طلبہ نا یعنی غیر، آپ غیر لائق استعمال نہیں کر سکتے، آپ کو نالائق ہی استعمال کرنا ہوگا۔ 19-20، 19-20 کے لیے آپ اس طرح نہیں استعمال کر سکتے، 19 اور 20 آپ کو 19-20 ہی استعمال کرنا ہوگا۔ آئے دن، آئے دن، دن یعنی روز، آپ آئے روز استعمال نہیں کر سکتے، آپ کو آئے دن ہی استعمال کرنا ہوگا۔ دن بدن، دن یعنی روز، آپ روز بدن استعمال نہیں کر سکتے، آپ کو دن بدن ہی استعمال کرنا ہوگا۔ روز بروز، روز یعنی دن، آپ دن بروز استعمال نہیں کر سکتے، آپ کو روز بروز ہی استعمال کرنا ہوگا۔ دو چار، آپ دو چار کی جگہ آپ 2 اور 4 نہیں استعمال کر سکتے، آپ کو 2 4 ہی استعمال کرنا ہوگا، اسے ہی روزمرہ کہتے ہیں۔ جوں کا توں، الفاظوں کو جوں کے توں استعمال کرنا، جیسا زبان کے ماہر لوگوں نے جو مخصوص کر رکھا ہے وہی آپ کو انہی الفاظوں کا آپ کو استعمال کرنا ہوگا۔ محاورہ، عزیز طلبہ محاورے کے لغوی معنی ہیں، عزیز طلبہ محاورے کے لغوی معنی ہے ہم کلامی، باہمی گفتگو، بول چال، بات چیت، سوال و جواب، مشق، مہارت۔ یہ لغت کے مطابق محاورے کے معنی ہیں۔ عزیز طلبہ محاورے کی جمع محاورات۔ عزیز طلبہ حقیقی معنی، حقیقی معنی روٹی کھانا، آم کھانا، بریانی کھانا، مٹھائی کھانا، پیڑے کھانا۔ مجازی معنی، عزیز طلبہ مجازی، مجازی یعنی فرضی، مجازی یعنی مرادی، مجازی یعنی فرض کیا ہوا، مجازی یعنی غیر حقیقی، مجازی یعنی غیر اصلی، نقلی، جعلی، مصنوعی۔ مجازی معنی، عزیز طلبہ مجازی معنی پیسے کھانا، پیسے کھانا، پیسے کھائے جاتے نہیں ہیں عزیز طلبہ،
پیسے کھانا یعنی رشوت لینا. عزیز طلبہ غیر قانونی طور پر پیسے لینا. تو یہ محاورہ ہے. پیسے کھانا، ہوا کھانا، چگلی کھانا، غم کھانا، رشوت کھانا. عزیز طلبہ محاورہ ہمیشہ مصدر ہوتا ہے، انفینیٹی ہوتا ہے، آخر میں نون الف زبر نہ آتا ہے. عزیز طلبہ محاورے کی تعریف. محاورہ قواعد میں دو یا دو سے زیادہ الفاظ کا مجموعہ. دو یا دو سے زیادہ الفاظ کا مجموعہ جو اپنے حقیقی معنوں کے بجائے مجازی معنوں میں استعمال ہو محاورہ کہلاتا ہے. مثلا گردن بچنا. عزیز طلبہ گردن بچنا یعنی مصیبت ٹلنا، زہر معلوم ہونا، ناگوار ہونا، برا لگنا. قدم اکھڑنا، ہار کر بھاگ جانا، بات ڈبونا، وعدہ پورا نہ کرنا، گردن پھنس جانا، مصیبت میں گرفتار ہو جانا. عزیز طلبہ محاورے کی تعریف. محاورے سے مراد لفظوں کا ایسا مرکب. محاوروں سے مراد لفظوں کا ایسا مرکب ہے جو اصلی معنی کے بجائے بولا جائے. دو یا دو سے زیادہ الفاظ کا مجموعہ جو اہل زبان کی بول چال کے مطابق مجازی یا غیر حقیقی معنوں میں استعمال ہو محاورہ کہلاتا ہے.